नाज़रीन, नासरी टीवी 777 आप सबों को वेलकम करता है। मैं पास्टर यूनुस, खुदा का खादिम, आपका भाई, आप सबों पर खुदावंद की सलामती चाहता है। सदा खुदावंद का हाथ आप लोगों पर हो, आप हमेशा खुदावंद में खुशखुरूब रहें। आज अजीज़ों, हम इस बात पर हम गौर करेंगे 7 और 777 के बारे में, जो हमने नासरी टीवी 777 बनाया है। और इसके बारे में हम बाइबल मुक़द्दस में जो 7 है, इसके आदाद बाइबल मुक़द्दस में ख़ास अहमियत रखते हैं। बाइबल मुक़द्दस में 7 अज़ीज़ो कामलियत का अदद माना जाता है। लिहाजा बाइबल मुक़द्दस में लफ्ज़ और हिंसा, ये 777 या 7 जो है, ये कमाल बाकमाल समझा जाता है। हम बाइबल मुक़द्दस में पैदाइश की किताब का जब मतालिया करते हैं तो हमें पैदाइश की किताब में ही जिक्र मिलता है कि खुदा ने 6 दिन में काम किया और 7वें दिन खुदा ने आराम किया। और 7वें दिन को ही खुदा ने बनी नूह के लिए, बनी इसराइल के लिए, जो खुदा ने अपने बंदा मूसा को शरीयत दी, उसमें खुदा ने वही दिन इबादत, परस्तश और अपनी हम्दो सना और अपनी सताइश और परस्तश का खुदा ने अजीज़ो दिन जो है उसने मुकर्रर किया। और खुदा की पूरी नज़रियात की जो मुकम्मल तकमील है हमें 777 में हमें मिलती है कि खुदा जो है अपने काम में मुहीब और अजीज़ो कुदरत वाला है। अगर जब बाज़ लोगों का ख्याल है कि 777 3 सातों की सूरत में होने की वजह से कमाल और निशान का एक ऐसा हिस्सा समझा जाता है जिसमें खुदा की मुकम्मल कुदरत पाई जाती है। और इसके अलावा बाइबल मुक़द्दस में अजीज़ो ये लफ्ज़ खुदा की कामिल जो कामयाबी है और कामलियत है और उसकी निशानदाही भी करता है। और बाइबल मुक़द्दस में अजीज़ो ये जो 7 दिन हैं और ये एक ख़ास दिन कहलाते हैं। और लेकिन जो आज हम इस बात पर हम गौर करेंगे कि जो 7 का अदद है, लेकिन इससे साथ साथ हम ये भी इस बात को देखेंगे। पहली बात जो अगर हम एक जो हिंसा इस पर हम गौर करें तो ये खुदा की एक कुदरत को, खुदा के वाहिद होने को अजीज़ो ज़ाहिर करता है। और इसके साथ अगर हम बाइबल मुक़द्दस में इस बात को देखें कि खुदा यीशु मसीह जब जिंदा हुआ तो हफ्ते का पहला दिन था। और पहला दिन जो है ये यीशु मसीह के जी उठने और हमारी मुकम्मल निजात का दिन कहलाता है, जिसमें हम जो मसीही हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, वो उनके लिए निजात, ईद और इबादत का अजीज़ो दिन कहलाता है। और तीसरा जो अदद है वो तसलीस का अदद है, जैसे कि खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दस। और फिर हमें 5 का अदद अजीज़ो खुदा के फजल का अदद कहलाता है। 6 अदद इंसान का अदद है। और इसी तरह जैसे कि खुदा ने 6ठे दिन इंसान को बनाया, और इसी तरह 7 का जो अदद है ये खुदा की अजीज़ो कामलियत का अदद है। और 9 अदद जो है ये रूहानी फलों का अदद कहलाता है। और 12वां अदद जो है ये एक बरकत का अदद है। और 40वां जो मुख्तलिफ बाइबल मुक़द्दस में 40 का हिस्सा में मिलता है, ये परेशानी या फिर इम्तिहान का जो लफ्ज़ है या हिस्सा है नज़र आता है। 666 हमें अबलीस का यानी शैतानियत का अदद नज़र आता है। और इसमें हम ये इस बात को देखते हैं कि अगर शैतान का अजीज़ो अदद 666 है तो खुदा का अदद
777 یا 777 کیسے نہیں ہو سکتا؟ یعنی کہ خدا باپ کامل ہے، خدا بیٹا کامل ہے، خدا روح القدس کامل ہے۔ بائبل مقدس میں عزیزو لفظ بار بار 7 استعمال کیا گیا ہے۔ جب مکاشفہ کی کتاب کا ہم عزیزو مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں وہاں پر 7 کلیسیاؤں کا ذکر ملتا ہے۔ مکاشفہ پہلے باب کی 4 آیت میں، پھر 7 کلیسیا کے جو خادم ہیں ان کا ہمیں ملتا ہے۔ خدا کی 7 روحیں یعنی مکاشفہ 3 باب کی پہلی آیت میں، اور سونے کے 7 چراغدان مکاشفہ پہلے باب کی 12 آیت میں، اور 7 ستارے مکاشفہ پہلے باب کی 16 آیت میں، اور 7 جو مورے ہیں ان کے بارے میں بھی بائبل مقدس بیان کرتے ہیں، یعنی 5 باب کی مکاشفہ 5 باب کی پہلی آیت، اور اسی طرح 7 سینگ مکاشفہ 5 باب کی 6 آیت میں ہمیں ذکر ملتا ہے، اور گرج کی 7 آوازیں مکاشفہ 10 باب کی ہمیں 3 آیت، اور خدا کی 7 آنکھیں جو روئے زمین پر سیر کرتی ہیں اور ہر بشر کو دیکھتی اور جانتی، اور ان کے مطابق ان کو اجر عزیزو وہ دیتا ہے۔ زکریا 3 باب کی 9 آیت میں ہمیں ذکر ملتا ہے۔ اس کے علاوہ خداوند یسوع مسیح نے عزیزو جب 4000 لوگوں کو کھانا کھلایا تو جو بچی تھی وہ 7 ٹوکریاں اور 7 روٹیاں تھیں۔ اور اس کے علاوہ یہ متی کی انجیل، بلکہ ہمیں متی کی انجیل 15 باب کی 3 آیت میں اس کا ہمیں ذکر ملتا ہے، اور 7 شخصوں کو جو انتظام کے لیے اعمال کی کتاب میں ہمیں 6 باب کی 3 آیت میں ذکر ملتا ہے۔ تو 7 شخص جو ہیں وہ چنے گئے، جن میں استفنس بھی، فلپس بھی اس میں شامل ہیں، اور مثال 24 باب کی 17 آیت میں لکھا ہے اگر صادق 7 سے 70 بار بھی گر جائے گا تو خدا اسے عزیزو اٹھانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس لیے بائبل مقدس ہمیں عزیزو یہ بیان کرتی ہے کہ 7 کا عدد جو ہے ہماری زندگیوں کے لیے خاص اور بہتر اور خوبصورت لفظ ہمیں ملتا ہے، لفظ ملتا ہے جس کو ہم استعمال کرتے ہیں۔ ان سے جو ہے بائبل مقدس میں ہمارے لیے بڑے خاص کی حامل ہیں۔ جیسے کہ ہم بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 3 کا عدد اور جیسے دوسرے اعداد جو ہیں ہم نے دیکھے ہیں۔ اور اگر ہم 53 مچھلیوں کے بارے میں جو پکڑی گئی 53 یعنی 3 کا عدد فضل کا عدد، اور 5 کا عدد جو ہے وہ خدا کے فضل کا، اور 3 کا عدد تثلیث کا عدد ہمیں بائبل مقدس میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ تو اس لیے یہ عزیز و خاص اور خاص الخاص جو ہیں یہ ہمیں بائبل مقدس میں ذکر ملتے ہیں۔ اور کلیسیائیں جو ہیں وہ ہمیں نظر آتی ہیں، جیسے کہ افسس کی کلیسیا، اور پھر اس کے علاوہ سمرنا کی کلیسیا، پرگمن کی کلیسیا، تھواتیرا کی کلیسیا، سردیس کی کلیسیا، فلدلفیا کی کلیسیا اور لودیکیا کی کلیسیا۔ یہ 7 کلیسیاں جو ہیں بائبل مقدس میں خاص عزیز و ایمانداروں کو پیغام دیتی ہیں۔ کاش کہ ہم ان باتوں پر ہم عمل کر کے اپنی جانوں کو بچائیں، کیونکہ خاص وہاں پر یہ آخر میں ہر کلیسیا کے فرشتہ کو، ہر کلیسیا کو یہ آگاہ کیا گیا ہے کہ وہ جو اس پر غالب آئے گا زندگی کا تاج پائے گا، جو غالب آئے گا اس کا نام ہرگز کتاب مقدس سے کاٹا نہیں جائے گا۔ سو اس کلام کے وسیلہ سے خدا آپ کو اور مجھے برکت دے۔ ایک دعا کریں گے۔ قادر مطلق خدا آسمانی باپ، مہربان زندہ خدا، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس میسج کے لیے۔ خدا جتنے لوگ سنیں برکت پائیں اور تیرا فضل تیرے لوگوں پر ٹھہرے۔ خدا دعا کرتے ہیں کہ خدا تمام تیرے خدام، ان کے بیوی بچوں، فیملیوں کے لیے بھی اور تمام سننے والوں کے لیے بھی خدا سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ یہ پیغام لوگوں کی زندگیوں کے اندر بابرکت ٹھہرے، اور جو بیمار ہیں خدا ان کو بھی شفا دے۔ یسوع کے قادر جلالی مقدس بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سلامتی عزیزو آپ لوگوں کے ہمیشہ ساتھ رہے، آمین۔ اس پیغام کو آپ سنیں اور دوسروں تک شیئر بھی کریں۔
खुद भी सब्सक्राइब करें और खुदा से पूरी पूरी बरकत को हासिल करें। आमीन।